नाज़रीन आदाब, दूरदर्शन की जानिब से उर्दू बज़्म में मैं फरमान ज़ियाई आपका इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन, आप जानते हैं कि ये खूबसूरत प्रोग्राम उर्दू बज़्म भोपाल दूरदर्शन से नशर किया जाता है। इस प्रोग्राम में हम मौज़ूआत पर भी गुफ्तगू करते हैं और ऐसी शख्सियात से भी आपको रूबरू कराते हैं जिन्होंने उर्दू अदब में ख़ासा मकाम हासिल किया हो। आज हम आपको रूबरू कराएंगे जमील अहमद साहब से, जो जबलपुर से तशरीफ़ लाए हैं और बहुत ही खूबसूरत कलाम लिखते हैं। आपकी 3 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं और 2 इशायत के मरहले में हैं, एक हम्द का और एक मसनवी का। ये दोनों मजमूए बहुत जल्द आपके हाथ में आएंगे। हम आपकी मुलाकात कराते हैं। जमील अहमद साहब, आपका इस्तकबाल है दूरदर्शन के बज़्म प्रोग्राम में। जी, मैं आपसे सबसे पहले ये जानना चाहता था कि आप अपना थोड़ा सा तारुफ बताएं हमारे नाजरीन को कि आपकी तालीम कहाँ हुई और आप कहाँ पढ़े लिखे और कैसे आप अब तक ये शायरी में आए हैं और किस से मुतासिर हुए। जी, मेरा नाम जैसा कि आप जानते हैं जमील अहमद है। जी जी। मैं आज से तकरीबन 75 साल पहले शहर जबलपुर में ही पैदा हुआ। माशाल्लाह, मेरे आबा व अजदाद यूपी से यहाँ आए थे क्या बात। काम की तलाश में और फिर यहीं बस गए। फिर यहीं हमारी तालीम व तरबियत हुई। हमारे शफ़ीक वालदैन बरादरान रहे जिन्होंने कि हमको हर मोड़ पर अच्छा सपोर्ट किया, अभी भी माशाअल्लाह सपोर्ट कर रहे हैं। क्या बात। तो उन्हीं की कोशिशों से मैंने फ़िज़िक्स में MSc किया हूँ। अरे क्या बात। फिर इसके बाद 1 साल मैं एज ए लेक्चरर अंजुमन इस्लामिया हायर सेकेंडरी स्कूल में लेक्चरर भी रहा। फिर हमारा डिफेंस अकाउंट्स में जो है बहैसियत ऑडिटर तकर्रुर हुआ। क्या बात। फिर वहीं डिफेंस अकाउंट्स में काम करते हुए फिर मुझे वहाँ प्रमोशन भी मिला, तो मैं असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की पोस्ट से रिटायर हुआ हूँ। अरे बाप बाप बाप। अब शायरी का जो शौक़ जो है ये शायद मेरे बचपन से ही मेरे खुदादाद सलाहियत थी। जी जी। फिर मेरे उस्ताद थे प्रोफेसर मोहम्मद हनीफ अंसारी साहब मरहूम। माशाल्लाह। तो शुरुआती दौर में मैंने उन्हीं से फैज़ तलम्मुज़ हासिल किया। इसके अलावा हमारे बहुत से अहबाब भी हमारे साथ थे। उनमें ख़ास तौर से एक शिवनाथ चौधरी आलम है, उनका भी मजमुआ मंजर आम पर आ गया। तो हम लोग अक्सर जो है मुलाकात करते रहे, एक दूसरे से इस्तिफ़ादा लेते रहे। और मुझे शायरी का जो है शायद मेरा मुहर्रिक जो है ये शिवनाथ चौधरी आलम का ही एक शेर बना। अगर तो आप इजाज़त हो तो मैं उन्हीं का शेर सुना दूँ। वो कहते हैं कि तुम्ही को बढ़ के यहाँ इनकलाब लाना है, तुम्ही को बढ़ के यहाँ इनकलाब लाना है, हर एक दौर पैगंबर कहाँ से लाएगा। क्या खूबसूरत शेर। तो मेरी शायरी का मुहर्रिक यही बना। जी जी। बाद में और भी यहाँ जबलपुर के असातिज़ा को भी पढ़ता रहा, सुनता रहा, उनके कलाम से भी फैज़ हासिल किया। ख़ास तौर से प्रोफेसर साहब की शायरी जो है मेरे जहन पे बहुत ज़्यादा छाई हुई थी। उनका एक शेर अक्सर मैं बोलता हूँ कि बाहर से जुड़ते जुड़ते मैं तश्कील पा गया। वाह। बाहर से जुड़ते जुड़ते मैं तश्कील पा गया, अंदर से टूट टूट कर बिखरा यहीं कहीं। क्या बात है। वाह वाह वाह। गुजरे बहुत करीब से रंगों के काफिले, हैरान सा खड़ा था मैं तन्हा यहीं कहीं। क्या बात है। इसका मतलब ये है कि आपने यहाँ पर ही शायरी सीखी, इसी आपके जबलपुर के अंदर। जी। तो क्योंकि अदब के अंदर तो कई सिन्फ़ हैं जी। फिर आपको कौन सी सिन्फ़ ने ज़्यादा मुतासिर किया? हमको शुरुआत तो मैंने गज़ल से ही की और मेरे 2 मजमूए गज़लियात पर ही हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा मुतासिर किया मसनवी ने। मैं जब अपनी तालीम इल्म के ज़माने में मैं ख़ास तौर से मीर हसन की मसनवी सहरुल बयान, उसके जो कलाम थे वो मेरे जहन पर बहुत बुरी तरह से छाए हुए थे। कितनी आसानी से बात कह, अलग अलग मूड की बात अलग अलग करते हैं। हालांकि किस्से में कोई दम नहीं था। बेनज़ीर जो शहज़ादा है उसके किस्से में कोई दम नहीं था, लेकिन जो उन्होंने जो उसका जो
نے کیا چترن کیا جس کو، ہاں اچھا وہ منظر کشی جو کی وہ بہت اعلیٰ درجے کی تھی۔ پھر اسی میں دیا شنکر نسیم کو بھی پڑھا میں نے، جی ہاں جی ہاں، گلے بقولی ایک قصہ مشہور قصہ ہے، بہت مشہور ہے جی ہاں، اس کے اندر بھی جو ہے اگرچہ وہ سلاست و روانی تو نہیں ہے لیکن پھر بھی قصے میں مغز ہے، حالانکہ دیو مالائی قصہ ہے، وہ حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن انہوں نے شاعری کے ذریعے سے جو ہے بہت سی باتیں انہوں نے سامنے رکھی، اخلاقیات ہے، فلسفیات ہے، ساری چیزیں انہوں نے لکھی، تو وہ پڑھ کر جو ہے مجھے مثنوی کی طرف مجھے مائل ہوا۔ زیادہ متاثر کیا ہے۔ پھر بعد میں نے علامہ اقبال کو پڑھا، ان کی مثنوی ساقی نامہ، اور ساقی نامہ میں جو وہ فلسفہ خودی پر بحث کرتے ہیں جواب میں، تو پھر اس سے مجھے لگا کہ میں بھی اسی صنف کو اختیار کروں، اور پھر میں اس کو مثنوی کی بھی کچھ اشعار نظم کرتا رہا، لیکن وہ تکمیل کے مرحلے میں پہنچنے میں ابھی اس میں کچھ وقت لگا، کچھ اور بھی وقت درکار ہے بھی وہ۔ تو ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے ناظرین کو مثنوی کے کچھ بند سنائیں۔ میں نے بھی مثنوی کی شروعات حمد سے کی تھی، ارے واہ کیا بات ہے، تو حمد کے 2-4 شعر سناتا ہوں پھر آگے۔ جی، وہ سرگوشی معتبر آفرین، وہ سرگوشی معتبر آفرین، ہوئی موج دل نامہ بر آفرین، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، ہویدا چراغ سحر آفرین، قریدا جو زخم جگر آفرین، کیا بات ہے، ہواؤں کے کاندھے ہوئے آبدار، چمکنے لگے صد گوہر آفرین، بہت اچھے، سسکتی رہی رات بھر جو کلی، چہکنے لگی صبح تر آفرین، واہ واہ واہ، بچھی محفل شب میں ایسی بساط، کہ رقصہ ہیں برق و شرر آفرین، واہ، ہوا اثر نو جو روشن چراغ، جی، ہوئی شام غم کی سحر آفرین، واہ واہ واہ، شب غم بھی خاموش ہو کر جمیل، ہوئی آج دام سحر آفرین۔ اچھا استعمال کیا تھا، ردیف بنا لی آپ نے آفرین کی، جی، واہ واہ واہ، اس میں کچھ نعت کے بھی اشعار ہیں۔ جی، اٹھی پردے شب سے ایک صبح نو، اٹھی پردے شب سے ایک صبح نو، بکھرنے لگی ہر طرف اس کی ضو، واہ، نسیم سحر ہو گئی نامہ بر، اڑانے لگی حرف قلب و جگر، بے شک، فسوں ساز ہے رقص شام و سحر، تھرکتے ہوئے وقت کے ساز پر، واہ، گلو یاسمن ہو گئے لال ہزار، ابھرنے لگے رنگتے نو بہار، جو چھیڑی غزل رنگ توحید میں، ہائے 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 ہائے، جو چھیڑی غزل رنگ توحید میں، اٹھے ساز دل اس کی تائید میں، کیا بات ہے، اٹھا ذہن باطل میں ایک زلزلہ، لرزنے لگا ہر صنم برملا، ہوئی بارش سنگ ہر ایک قدم، ہوا نار نمرود ہر ایک صنم، ہوا عدل اور قسط کا پھر قیام، ہوا جس سے سیراب ہر تشنہ کام، واہ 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 واہ، نہ کیوں ہر نفس ہو درود و سلام، بے شک، بروح محمد علیہ السلام۔ کیا بات ہے، بہت خوبصورت نعت آپ نے پیش کی۔ میں یہ چاہ رہا تھا کیونکہ آپ نے مثنوی پہ بہت کام کیا ہے، اور مثنوی بڑا سخت ہے کیونکہ اس میں سلسلے سے قصے کو بیان کیا جاتا ہے، تو اس کے چند اشعار ہمارے ناظرین کو سنائیں۔ میں اس کی بھی شروعات میں بہاریہ نظم سے شروع کرتا ہوں۔ جی، چھلکنے لگی ہے فضا میں شراب، کہ ہر غنچہ و گل پہ آیا شباب، چٹکنے کو ہے منتظر ہر کلی، ہواؤں میں طاری ہے ایک میں کشی، چہکنے لگے صبح نو اندلیب، کیا بات ہے بھرنے کو ہر زخم گل ان قریب، وہ صبح چمن بارش رنگ و نور، سرے آسماں موج رقص و سرور، وہ آگوش مادر ہوئی مشت خاک، کیا رقص گل کے لیے صدر چاک، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، حرارت و حرکت کا ایک سنگ میل، کیونکہ میں سائنس کا اسٹوڈنٹ ہوں اس لیے ہاں تو وہ تو شاعری میں آئے گی بھائی آپ کی، حرارت و حرکت کا ایک تو آنے سنگ چاہیے۔ میل، دیا بحر اسود کو رقص خلیل،
शफक ने उधर छेड़ी रंगी गज़ल, इधर झील में लहलहाए कवल। क्या बात है, शहीद अज़ल हो गया आफ़ताब, क्या बात है, हुआ सुर्ख यूं मिस्ल रंगे गुलाब। क्या बात है। इधर सुबह नौ ने जो उल्टी नकाब, हिजाबों में गुम हो गया माहताब। वाह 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 वाह। हवाओं के कांधे पे आबे हयात, ज़मीनों के अंदर भरे कीमियात। हवाएं समंदर उड़ाने लगीं, बहारों का मज़दा सुनाने लगीं। वो उल्हड़ बिदकती हुई मौज आब, है मैदान हुर की जो रोशन किताब। क्या बात है, निकलती है संगे गिरां चीर कर, ज़मी के लिए आसमां चीर कर। बहुत अच्छा, ये हमारे अच्छा। यहाँ- ये बड़ी अच्छी मंजर किसी की आपने। जी जी जी। हमें ये मसनवी क्योंकि बड़ी बड़ी तवील होती जी है, हाँ, तो तकरीबन 300 शेर हैं इसमें। अब बताइए आप, वो तो बहुत बहुत लंबी तवील है। मैं ये अर्ज़ कर रहा था आपसे कि ये गज़ल की तरफ आप मुतवज्जे हुए, जी। तो क्या आपका कोई विरसे में भी शायरी आई है या आप भी तन्हा तन्हा हैं? नहीं, हमारे वालिद साहब जो थे वो सूफ़ी मिजाज के थे, और इस मिजाज के होने की वजह से वो कव्वाली वगैरह में बहुत ज़्यादा उनकी दिलचस्पी शौक थी, था। तो वो कुछ वो भी लिखा करते थे। जी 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 जी। तो इसकी वजह से जो है वो हमको, हाँ, मतलब घर का माहौल भी घर का आपको माहौल, जी हाँ। अदबी मिला इसकी जी वजह हाँ, से, और आपको ज़्यादा दुश्वारी नहीं हुई। जी। अच्छा, क्योंकि गज़ल शुरू से लिखी जा रही है और बड़ा ताबनाक उसका मंजर भी है, जी। और फल भी रही है, फूल भी रही है। तो मैं चाहता हूँ कि जो पुराने दौर में जो रिवायती गज़ल हुआ करती थी और आज जो गज़ल हो रही है, इसमें आपको क्या फ़र्क महसूस होता है? दरअसल क्या है कि मैं इस बात का कायल हूँ कि जो गज़ल का जो मैदान हमारे बुज़ुर्गों ने बनाया है, जैसे मीर तकी मीर, मीर सौदा, गालिब, मोमिन, ज़ौक़ और अल्लामा इकबाल वगैरह, तो यही बेस आज भी चल रहा है। बस फ़र्क ये है कि उस वक्त जो है, उस वक्त के हालात के मुताबिक उस जो तहज़ीब थी, जो बोल चाल थी, वो ज़ुबान इस्तेमाल होती रही। अब आज थोड़ा ज़ुबान ने भी तरक्की की है, इसके अंदर बहुत से दीगर ज़ुबानों के अल्फाज भी आ गए हैं, तो इससे जो है गज़ल का प्लेटफार्म और वसी हो गया है। तो आज जो लोग गज़लें कह रहे हैं, शेर कह रहे हैं, उसमें ज़्यादा वसअत हो गई है। नहीं, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था, क्योंकि पहले दौर में जब गज़ल होती थी तो वो इश्क पर मबनी हुआ करती थी। आज जो है उसमें तमाम ऐसे मौज़ूआत भी शामिल हो रहे हैं। वो फ़र्क मैं आपसे जानना चाह रहा था कि ये क्यों? अब ऐसा रहा, जैसे मीर तकी मीर का ज़माना था, जी हाँ। वो नवाबी ज़माना था। तो नवाबी ज़माने में जो है फारुकुल वाली थी, कोई गुरबत जैसी कोई चीज़ नहीं थी जी। तो लोगों के जहन पे यही चीज़ सब सवार थी। नवाब लोग थे, वो लोगों को इश्क, माशूक और इस तरीके का जो है था। लेकिन बाद के दौर में जैसे मीर तकी मीर हुए, उन्होंने पूरी ज़िंदगी जो है गरीबी और परेशानी में गुजारा, तो उनके शेरों में जो है ये ज़िंदगी के जो है लवाजमात भी आते हैं, जज्बात भी उनके आते हैं कि कैसे कैसे मराहिल से गुज़रे हैं, वो तमाम बातें वो उसमें लाते हैं। जी जी। जैसे एक जगह मीर कहते हैं कि सिरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, अभी टुक रोते रोते सो गया है। जी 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 जी। बहुत सादगी से बात कह रहे हैं, लेकिन वो अपने दिल की बात कह रहे हैं। जैसे टुक का इस्तेमाल उन्होंने किया। हाँ, ये अभी नया आज लफ्ज़ मतलूब हो गया। जी जी। अब नहीं किया जा सकता है। जी। जैसे एक जगह और कहा, उन्होंने तो बहुत से अशार ऐसे कहे हैं बेमिसाल हैं, बेमिसाल हैं कि फिर जुल्फ़ तेरी पेचां, फिर जुल्फ़ तेरी पेचां ए मीर नज़र आई, शायद के बाहर आई जंजीर नज़र आई। क्या बात है, वाह वाह वाह। तो इसको जो है उन्होंने जो है अपनी अलामत में जो है अपनी ज़िंदगी को पूरा, और जिन हालात से वो गुज़रे हैं वो शायरी में उन्होंने। एक शेर मुझे भी उस पर याद आ रहा है कि गम रोज़गार क्या है, इसे मैं नहीं समझता, तेरा गम रहे सलामत, मुझे कौन सी कमी है। वाह। यानी उस दौर की वो शायरी जो रिवायती चलती थी, जिसे हम क्लासिकली शायरी कहते थे, वो जो मज़ा देती थी, क्या आज भी वो जो नई शायरी हो रही है उसमें वो मज़ा आता है? नई शायरी में भी, शेर है जैसे। हाँ, नई शायरी में भी लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं। और यानी अब चूँकि
کلاسک کی شاعری جو ہے ذہنوں میں بسی ہوئی ہے اور یہی شاعری جو ہے نصاب میں بھی میں داخل آپ سے ہے. یہی عرض کرنا چاہتا تھا کہ کلاسیکی شاعری کا جو عروج پہلے تھا آج بھی وہی چل رہا آج ہے. بھی وہی چل رہا ہے. یعنی ادھر ادھر کی اگر غزلیں جیسے ہماری پھٹی ہوئی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر ہمارے تاج عجائب گھروں میں رکھے ہیں، اس قسم کی شاعری وقت کے اعتبار سے سنی جاتی تھی. ہاں لیکن کلاسیکلی اگر شعر ہے تو وہ چاہے اس دور کا ہو یا آج کا ہو یا آنے والے دور میں ہو، وہ مزہ وہی دیتا ہے. تو غزل کا جو عروج ہے، غزل جس وجہ سے چل رہی ہے، میں سمجھتا ہوں اس میں عشق لازم ہے. جی جی. اب عشق کے بارے میں جو ہے جہاں تک عورت اور مرد کا تعلق ہے یہ تو رہا، لیکن اس کو بھی بدلا ہے. علامہ اقبال نے عشق کی پوری ڈیفینیشن ہی بدل دی. ہاں وہ تصوف کی طرف لے گئے. ہاں عشق حقیقی کی طرف لے گئے وہ. عشق مزاجی تھا یہ. ہاں جی جی. اور یہ ان کا عشق مجازی تھا. تو اس طریقے سے علامہ اقبال کے ہاں بہت سی اصطلاحیں بدل گئیں وہاں اور انہوں نے نئے معنی دیے اس کے. یہ ان کا کارنامہ ہے. میں کیونکہ آپ سے بات کر رہا ہوں، گفتگو آپ سے ہو رہی ہے، آپ کی شاعری میں کون سا موضوع ہے؟ ہماری شاعری میں بھی جو ہے تو رنگ جو ہے میں نے نقل کیا ہے انہی بزرگوں کی. یعنی عشق مزاجی کے اس کے عشق حقیقی کی طرف. کیا بات ہے. تو ہم چاہیں گے ہمارے ناظرین کو ایک غزل آپ سنائیں جو آپ کا مزاج ہے، جس طرح آپ لکھتے ہیں. ناظرین سنتے ہیں جمیل احمد صاحب سے ان کی بہترین غزل. میں اپنی پہلی غزل جو میں نے کہی تھی، کیا بات. وہ ایک مصرع طرح نکلا تھا، آؤ خورشید کی کرنوں کو گرفتار کریں. کیا بات ہے. اس پر کچھ شعر میں نے کہے تھے، وہ آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں. ارشاد. درد الفت کا کسی اور سے اظہار کریں. یہ تو پورا اسی پر مبنی ہے. جی جی سنائیں. درد الفت کا کسی اور سے اظہار کریں، کیوں ہم اخلاص کو رسوا سرے بازار کریں. واہ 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 واہ. اب یہاں سے میں نے اپنا رنگ شروع کیا. جی جی. بے حسی مٹ نہ سکی ظلم کے بھی تیروں سے. بے حسی مٹ نہ سکی ظلم کے بھی تیروں سے، آؤ زخموں کو کریدیں خودی بیدار کریں. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. گرچہ تسکین ہے رفتار کی یکسانی میں. اگر یونیفارم موشن ہے تو لگے گا ریسٹ میں ہم. جی. مطلب یونیفارم موشن اگر ہے تو ہم ریسٹ میں ہی ہیں. جی جی. کیونکہ آپ سائنس کے اسٹوڈنٹ رہے، ہاں. اس لیے آپ اس میں شاعری میں بھی گرچہ تسکین ہے رفتار کی یکسانی میں، زندگی تو یہ ہے تبدیلی رفتار کریں. کیا بات ہے. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. غیر کی شمع سے بہتر ہے کہ اپنے اندر. یہاں مہاتما بدھ کا ایک فلسفہ ہے، اپو دیپو بھاؤ. میں نے اس سے اس کو ڈرائیو کیا ہے، اس آئیڈیا کو یہاں پر کوشش کی ہے کہ غیر کی شمع سے بہتر ہے کہ اپنے اندر بحر انوار کی ہر موج کو ہموار کریں. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. بڑی گہری ہے، اس میں تو فصاحت ہے بھائی. جی. رنگ احساس ہر ایک گل کا تر و تازہ ہے. رنگ احساس ہر ایک گل کا تر و تازہ ہے، بلبلو آؤ چلو سیر چمنزار کریں. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. زخم احساس لیے آبلا پا نکلا ہوں. زخم احساس لیے آبلا پا نکلا ہوں، آپ کو حق ہے کہ راہوں کو میری خار کریں. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. زیب، اب یہاں مصری کو ضم کیا ہے. زیب دیتی نہیں یہ بھیک اجالوں کی جمیل. زیب دیتی نہیں یہ بھیک اجالوں کی جمیل، آؤ خورشید کی کرنوں کو گرفتار کریں. اچھے گرا وہ لگائی. واہ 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 واہ. واہ واہ واہ. جی جی جی. اور کوئی اچھی سی غزل آ کر آپ ہمارے ناظرین کو، کیونکہ ہم چاہ رہے ہیں تھوڑے تصوف سے ہٹ کے بھی غزل کے جو تغزل سے بھرپور ہوتی ہے، وہ ایک غزل بھی ہمارے ناظرین کو سنائیں. کیونکہ آپ کا نے تو دونوں طرف لکھا ہے نا. جی. جمیل احمد صاحب آپ کو غزل سنا رہے ہیں. ابھی تصوف سے ریلیٹڈ سنائی تھی اور اب دوسری ایک عشق سے بھرپور غزل آپ کے پیش کر رہے ہیں. سماعت. کلی کا مسکرانا، پھول بننا اور بکھر جانا. کلی کا مسکرانا، پھول بننا اور بکھر جانا. سنہری خواب کا آنکھوں ہی آنکھوں میں گزر جانا. واہ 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 واہ. بجز ایک رات تیری حسرتوں کا کون ہے شاہد. بجز
ایک رات تیری حسرتوں کا کون ہے شاہد، وہ تیرا آنسوؤں سے جیب گل چپکے سے بھر جانا. کیا بات ہے، واہ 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 واہ، جیب گل، کیا بات ہے. وہ تیرا آنسوؤں سے جیب گل چپکے سے بھر جانا. کبھی تم بھی تو جھانکو پردے شب کے جھروکوں سے. ہاں ہاں ہاں، واہ واہ واہ. کبھی تم بھی تو جھانکو پردے شب کے جھروکوں سے. سنہری صبح کا چپکے سے آنگن میں اتر جانا. واہ واہ واہ. کس منظر کے پس منظر کا اے فطرت اشارہ ہے. 21 منظر کے پس منظر کا اے فطرت اشارہ ہے. وہ تیرا چپکے چپکے پتھروں میں آگ بھر جانا. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. وہ تیرا چپکے چپکے پتھروں میں آگ بھر جانا. بھڑک کر کھل اٹھی تھی آتش نمرود بھی جس سے. بھڑک کر کھل اٹھی تھی آتش نمرود بھی جس سے. نہ دیکھا پھر کبھی ایسا طواف شمع کر جانا. کیا بات ہے، کیا بات ہے. کوئی دیوانہ ہی ایسا جنون شوق دیکھے گا. کوئی دیوانہ ہی ایسا جنون شوق دیکھے گا. جمیل وقت کا ایک شمع کی لو پر بکھر جانا. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. جمیل بھائی، بہت خوبصورت آپ غزل سنا رہے ہیں. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ آپ نے اپنی ملازمت کے ساتھ ساتھ شاعری میں بھی دخل دیا، تو کس وقت کیسے آپ نکال لیتے تھے؟ کیونکہ آپ کی ملازمت میں تو بہت زیادہ پریشانیاں رہی ہیں. جی، تو اس میں آپ نے اتنی اچھی خوبصورت شاعری کیسے کی؟ کوئی ایسا واقعہ بھی ہو تو سنائیے کہ جس وقت آپ کو، جس نے زیادہ متاثر بھی کیا ہو آپ کو. ملازمت کے دوران تو میں شعر شاعری سے زیادہ شغف نہیں تھا ہمارا. جی جی. لیکن جب تنہائی میں جب کبھی آتا تھا اور جو حالات دیکھتے رہے تو وہ شعر کی شکل میں ڈھل جاتے رہے، تو اس کو میں نوٹ کر لیتا رہا. اور مسلسل میں نے شعر نہیں کہے، کبھی ایک آدھ شعر کہہ دیا، کبھی ایک دو شعر کہہ دیا. اس طریقے سے جو ہے ہمارا یہ سفر چلا. جی جی جی. طے ہوا میری ہستی کا ہر مرحلہ، عکس در عکس آئینہ در آئینہ. کوئی واقعہ آپ کو کوئی یاد ہے کیا، جو جس نے غزل لکھنے پر مجبور بھی کیا ہو آپ کو؟ میں تھوڑا حساس طبیعت کا آدمی ہوں. کیونکہ وہ شاعر میں حساس تو ہونا ہی چاہیے، ضروری ہے. جب کبھی بھی کہیں ناانصافی، ظلم زیادتی دیکھتا رہا تو بہت متاثر ہوتا رہا. تو یہی تاثر مجھے اس لائن کی طرف جو ہے لایا. جی جی. اچھا، آپ کے یہ رباب فکر جو ایک نیا مجموعہ بھی آپ کے پیچھے، ہم چاہیں گے اس میں سے کوئی اچھے غزل آپ جو پسند کرتے ہو، سامعین نے بھی جو سنی ہو اور نہیں سنی ہو تو آج سنا دیجیے. ایک غزل کے دو چار شعر عرض کیا. الفت ہو، رسم و راہ ہو، راز و نیاز ہو. الفت ہو، رسم و راہ ہو، راز و نیاز ہو. کچھ انجمن شوق بھی ماحول ساز ہو. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. کہنے کو بزم شوق ہے لیکن ہے بے سلیب. کہنے کو بزم شوق ہے لیکن ہے بے سلیب. پھر ساز دل میں کیا بھلا سوز و گداز ہو. کیا بات. پھر دل یہ گنگنائے نہ کیوں نغمہ حیات. کیا بات ہے. پھر دل یہ گنگنائے نہ کیوں نغمہ حیات. جب ساز دل پر تم ہی ترنم نواز ہو. ارے کیا بات ہے، واہ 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 واہ. سب کچھ ہے سونا سونا سا اب کے بہار میں. سب کچھ ہے سونا سونا سا اب کے بہار میں. دار و رسن کا سلسلہ پھر سے دراز ہو. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. کیا رنگ گل سے رشتہ خورشید کی ہو بات. یہاں پھر میں سائنس کا فلسفہ آ جاتا ہے. وہ تو آئے گی کیونکہ وہ فطری ہے. کیا رنگ گل سے رشتہ خورشید کی ہو بات. صحنے چمن میں جب کہ تم ہی رنگ ساز ہو. کیا بات ہے، واہ واہ واہ. جب دل ہی بت شکن نہیں تو بزم شوق کیا. جب دل ہی بت شکن نہیں تو بزم شوق کیا.
आईने पे हम भला क्यों जुल्फ़े अयाज़ हो, आईने पे हम क्यों भला जुल्फ़े अयाज़ हो, करता हूँ मैं भी इसलिए दारो रसन की बात, करता हूँ मैं भी इसलिए दारो रसन की बात, अफसाने जमील भी तारीख़ साज हो। क्या बात है, बहुत बहुत बहुत। जमील साहब, गज़ल का मुस्तकबिल कैसा है? गज़ल का मुस्तकबिल तो शानदार नज़र आ रहा है। पहले दौर से और आज के दौर में? पहले दौर के जो रिक्वायरमेंट्स थे वो उसके हिसाब से लोग शेर कहा करते रहे, गज़लें कहा करते रहे। अब आज के दौर में जो है ये बढ़ गए हैं, लोगों की ज़रूरियात बढ़ गई हैं, लोगों के मशगले बदल गए हैं, तो उस हिसाब से लोग कह रहे मतलब हैं। शायरी में उन्होंने तमाम मौज़ूआत को शामिल कर लिया जो जी हाँ। ज़िंदगी के मरहलों में हम देखते हैं। जी हाँ। नाजरीन, जमील अहमद साहब से अभी आप समाअत फरमा रहे थे, बहुत खूबसूरत गज़लें। मुझे एक शेर याद आ रहा है कि दूर रहकर करीब होते हैं, दिल के रिश्ते अजीब होते हैं। आज आप तशरीफ़ लाए और सामीन और नाजरीन से आपने गुफ्तगू की। जमील अहमद साहब ने बहुत ही अच्छे अशार आप तक पहुँचाएँ। उर्दू बज़्म ये खूबसूरत कार्यक्रम है, वो ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हम ऐसे ही अशार और ऐसे ही उस्ताद असातिज़ा से आपकी मुलाकात कराते हैं जिन्होंने अपना वक्त, कीमती वक्त निकाला और बहुत ज़्यादा गज़लों पर इन्होंने अपनी काविश की। मुझे अब इजाज़त दीजिए, आदाब।